کسی بھی شہر کی بہتری اور خوبصورتی میں میونسپل کمیٹی کا اہم کردار ہوتا ہے، لیکن اسی ادارے کی سست روی کی وجہ سے شہر گندگی کا ڈھیر بھی بن جاتا ہے۔ ظفروال میں گندگی کے ڈھیروں سے اٹھنے والے تعفن شہری شدید ذہنی کوفت کا شکار ہیں۔ تفصیلات ظفروال سے رانا علی رضا کی اس رپورٹ میں۔ ظفروال شہر میں صفائی ستھرائی نہ ہونے کی وجہ سے شہری شدید پریشانی میں مبتلا ہے۔ گندگی اور غلاظت کے ڈھیروں اور نالیوں کی صفائی نہ ہونے سے ہر طرف تعفن اور موذی امراض پھیل رہے ہیں، جبکہ شہر کی فضا بدبودار ہوتی جا رہی ہے۔ ایڈمنسٹریٹر میونسپل کمیٹی ظفروال بھی نیند سے بیدار نہیں ہو رہے کہ وہ شہر کی کسی گلی چوراہے کا دورہ ہی کر سکے۔ ہمارے یہاں پہ کوئی انتظام نہیں ہے، کوئی سسٹم نہیں ہے کہ کچرا وغیرہ کوئی اٹھائے۔ ٹھیک ہے، پورا ظفروال گند سے بھرا ہوا ہے۔ آپ کیا کریں گے، جب سے نئے ایسی صاحب آیا نا، تب سے پورے ظفروال میں گند ہی گند ہے، اتنی اسمیل آئی ہے۔ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ بہت زیادہ ادھر کچرا وغیرہ کوئی اتنا اس کا انتظام نہیں ہے۔ وہ محلے میں ٹھاکروں باتیں ادھر پھینک دیتے ہیں، مگر ادھر سے پراپر کا کوئی اٹھانے کا انتظام نہیں ہے۔ اے سی صاحب جب سے نئے آئے ہیں بیڑا گرد کر دیا انہوں نے ظفروال کا۔ ظفروال آپ جدھر دیکھیں گے اتنے اتنے کچرے کے ڈھیر لگے ہوئے ہیں۔ شہریوں کا کہنا ہے کہ ظفروال میں جگہ جگہ گندگی کے ڈھیروں کو فل فور اٹھایا جائے تاکہ ظفروال کے ماحول میں بہتری آ سکے۔ کیمرہ مین ٹیم کے ساتھ رانا علی رضا، روز نیوز ظفروال۔ گند کو